السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما. اللہم فقہنا فی الدین. کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید کرتی ہوں بالکل خیریت سے ہوں گے. دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو اپنی حفظ و عباد میں رکھے، اور آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. الحمدللہ، اللہ کی توفیق سے آج آپ دوسرے پارے کا آغاز کر رہے ہیں. گرامر میں اگر کوئی چیز آپ کو نہ سمجھ آئی ہو تو وہ بھی ضرور بتائیے گا، اگلی دفعہ انشاءاللہ اس کی بھی مزید وضاحت کر دی جائے گی. لفظی ترجمہ: سیقولو، انقریب کہیں گے، السفہاء، وہ جو بیوقوف ہیں، من الناس، لوگوں میں سے، با، کس چیز نے، واللہم، پھیر دیا ان کو، ان سے، قبلتہم، ان کے قبلے سے، اللاتی، وہ جو، کانو، تھے وہ، علیہا، جس پر، قل، کہہ دیجئے، للہ، اللہ ہی کے لیے ہے، المشرق، مشرق، و اور، المغرب، مغرب، یہدی، وہ ہدایت دیتا ہے، من، جسے، یشاء، وہ چاہتا ہے، الی، طرف، صراطن، راستے کے، مستقیم، سیدھے، و اور، کذالک، اسی طرح، جعلناکم، بنایا ہم نے تم کو، امتن، ایک امت، وسطن، وسط، معتدل، بہتر، لتکونو، تاکہ تم ہو جاؤ، شہداء، گواہ، علی الناس، لوگوں پر، ویکونا، اور ہو جائے، الرسول، رسول، علیکم، تم پر، شہیدہ، گواہ، وما، اور نہیں، جالنا، بنایا ہم نے یا مقرر کیا ہم نے، القبلتا، قبلہ، اللتی، وہ جو، یا اسے، کنتا، تھے آپ، علیہا، جس پر، الا، مگر، لنعلم، اس لیے کہ ہم جان لیں، من، کون، یتبع، پیروی کرتا ہے، الرسول، رسول کی، ممن، اس سے جو، ینقلب، پھر جاتا ہے یا پلٹ جاتا ہے، علی، اوپر، عقبی، اپنی دونوں ایڑیوں کے، و اور، ان، اگرچہ، بلا شبہ، کانت، وہ تھا، لکبیرتن، البتہ، بڑا، بھاری، گرا، الا، مگر، علی الذین، ان لوگوں پر، ہد اللہ، جنہیں ہدایت دی اللہ نے، و اور، ما، نہیں، کان، ہے، اللہ، اللہ، لیدیا، کہ ضائع کر دے، ایمانکم، ایمان تمہارے، ان، بے شک، اللہ، اللہ، بالناسی، لوگوں کے ساتھ، لرؤوفن، البتہ، شفقت کرنے والا ہے، رحیمن، رحم کرنے والا ہے، قد، تحقیق، نرا، ہم دیکھتے ہیں یا ہم دیکھ رہے تھے، تقلبہ، بار بار پھیرنا، وجہ کا، آپ کا چہرہ، فی السمائی، آسمان کی طرف، فلنولینک، بس ہم ضرور پھیر دیں گے تجھ کو، یا ہم ضرور پھیرے دیتے ہیں تجھ کو، قبلتن، اس قبلے کی طرف، تردوہا، تو راضی ہو جائے اس سے، فولی، پس پھیر لو،
وجہ کا اپنے چہرے کو شطر طرف یا سمت المسجد الحرام مسجد حرام کے وحیثما اور جہاں کہیں بھی کنتم ہو تم فولو پس پھیر لو وجوہکم اپنے چہروں کو شطرہ اس کی طرف و اور ان بے شک الذین وہ لوگ اوتو جو دیے گئے الکتاب کتاب لیعلمون یقیناً وہ جانتے ہیں انہ بے شک وہ الحق حق ہے من ربہم ان کے رب کی طرف سے و اور ما نہیں اللہ اللہ بغافل غافل عما اس سے جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں ولئن اور البتہ اگر اتیتا لو تم الذین ان لوگوں کے پاس اوتو جو دیے گئے الکتاب کتاب بکلی ہر آیتن نشانی ما نا تبیو وہ پیروی کریں گے قبلتا کا آپ کے قبلے کی وبا اور نہیں ہو انت تم بتابین پیروی کرنے والے قبلتا ہم ان کے قبلے کی وبا اور نہ بعدہم کوئی ان کا بتابین پیروی کرنے والا ہے قبلتا قبلے کی بعدن کسی کے ولئن اور البتہ اگر اتبعتا تم نے پیروی کی احواءہم ان کی خواہشات کی من بعدی اس کے بعد ما جو جاءک آ گیا تمہارے پاس من العلم علم میں سے انک بے شک تم اذن تب لمن البتہ ضرور الظالمین ظالموں میں سے ہوگے الذین یہ وہ لوگ ہیں آتیناہم دی ہم نے ان کو الکتاب کتاب یعرفونہ وہ پہچانتے ہیں اس کو کما جیسا کہ یعرفون وہ پہچانتے ہیں ابناءہم اپنے بیٹوں کو و اور ان بے شک فریقاً ایک گروہ منہم ان میں سے لیکتمون البتہ چھپاتا ہے الحق حق کو وہم اور وہ یعلمون وہ جانتے ہیں الحق یہ حق ہے من ربک تیرے رب کی طرف سے فلا تو نہ تکونن تم کبھی بھی ہونا من الممترین شک کرنے والوں میں سے یا ان میں سے جو شک کرنے والے ہیں و اور لکلن واسطے ہر ایک کے وجہتن ایک سمت ہے ہوا وہ مولیہ منہ پھیرنے والا ہے اس کی طرف یا رخ کرنے والا ہے توجہ کرنے والا ہے اس کی طرف فاستبقوا بس سبقت کرو تم یا بس پہل کرو تم الخیراتی نیکیوں میں اینما جہاں کہیں بھی تکونو تم ہوگے یأتی لے آئے گا بکم اللہ تم کو اللہ جمیعاً سب کے سب کو ان بے شک اللہ اللہ علی اوپر کلی ہر شیء چیز کے قدیر قادر ہے یا قدرت رکھنے والا ہے و اور من حیث جہاں کہیں سے خرجتا تم نکلو فولی تو پھیر لو وجہ کا اپنے چہرے کو شطر طرف المسجد الحرام مسجد حرام کے وَإِنَّهُ اور بے شک وہ للحق
البتہ حق ہے میرے رب کا تیرے رب کی طرف سے، وما اور نہیں ہے اللہ اللہ بغافل غافل اما اس سے جو تعملون تم عمل کرتے ہو، و اور من حیثو جہاں کہیں سے خرجتا تم نکلو، فولی تو پھیر لو وجہ کا اپنا چہرہ شطر طرف المسجد الحرام مسجد حرام کے، وحیثما اور جہاں کہیں سے بھی کنتم ہو تم، فولو تو پھیر لو وجوہکم اپنے چہروں کو شطرہ اس کی طرف، لئلہ تاکہ نہ یکون ہو لناسی لوگوں کے لیے علیکم تمہارے خلاف حجتن کوئی حجت، الا سوائے الذین ان لوگوں کے ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، منہم ان میں سے، فلا تو نہ تخشوہم تم ڈرو ان سے، وخشونی بلکہ ڈرو مجھ سے، ولی اتم اور اس لیے کہ میں پورا کر دوں نعمتی اپنی نعمت، علیکم تم پر، و اور لعلکم تاکہ تم تہتدون تم ہدایت پا جاؤ، کما جیسا کہ ارسلنا بھیجا ہم نے فیکم تم میں رسولاً ایک رسول، منکم تم میں سے، یتلو وہ تلاوت کرتا ہے علیکم تم پر، آیاتینا ہماری آیات، و اور یزکیکم وہ پاک کرتا ہے تمہیں، و اور یعلمکم وہ تعلیم دیتا ہے تم کو وہ سکھاتا ہے تم کو، الکتاب کتاب، والحکمت اور حکمت، و اور یعلمکم وہ سکھاتا ہے تمہیں ما جو لم نہیں تکونو تھے تم تعلمون تم جانتے، فاذکرونی پس یاد کرو مجھے، اذکرکم میں یاد کروں گا تم کو، واشکرو اور شکر کرو، لی میرے لیے، ولا اور نہ تکفرونی تم ناشکری کرو میری۔ آئیے اب ان الفاظ کو گرامر کے حساب سے سمجھتے ہیں۔ جو الفاظ دوبارہ آئیں گے ان کی وضاحت صرف پہلی بار کی جائے گی۔ سَيَقُولُ ان قریب کہے گا، قاف واو لام روٹ ورڈ ہے، یہ س اور یقولو سے مل کر بنا ہے، س کے معنی ہے ان قریب، یہ جب مضارع پر داخل ہوتا ہے تو اسے مستقبل قریب کے معنی دیتا ہے، جبکہ یقولو کے شروع میں یتان میں سے یا آ رہا ہے، اس لیے یہ فعل مضارع ہے، واحد مذکر غائب ہے، اس کا فعل بازی قالا ہے، مضارع یقولو ہے، لہذا ہم کہہ سکتے ہیں یہ قالا یقولو سے بستر قول ہے، کہنا۔ السفہاء بیوقوف، سین فا ہا یہ اس کا روٹ ورڈ ہے، اس سے معرفہ ہے، ال سے شروع ہو رہا ہے، اسی صورت کی آیت تبر 130 میں اس کا فعل بازی آیا تھا، صفیہ اس کا مضارع تھا، یسفہو اور مستر صفحن یعنی بیوقوف بنانا۔ آئیے تھوڑی سی بات مستر پر کر لیتے ہیں۔ لفظ بستر صدور سے نکلا ہے، صدور کے معنی ہے نکلنے کی جگہ، بستر وہ اسم ہے جو خود تو کسی لفظ سے نہیں بنتا مگر اس سے دوسرے الفاظ بنتے ہیں، مثلا نصرن مدد کرنا، دربن مارنا، کتبن لکھنا۔ بستر سے افعال اور اسماء مشتقہ نکلتے ہیں۔ بستر کی پہچان یہ ہے کہ اس کے اردو ترجمے کے آخر میں نا آتا ہے، جیسا کہ صفحن مستر ہے، اس کے معنی ہے بیوقوف بنانا، نا آ گیا نا آخر میں۔ اسماء مشتقہ اور بستر،
دراصل اسم کی اقسام ہیں، ان کی جو وضاحت ہے وہ ہمارے اس دفعہ کے عربی گرامر کے لیسن نمبر 7 کی ویڈیو میں دی گئی ہے، وہ ضرور دیکھ لیجئے گا، لنک دیا جا رہا ہے۔ لیسن نمبر 7 کا نام ہے اسم کی اقسام۔ من الناسی لوگوں میں سے، من حرف جر ہے، الناسی مجرور ہے، یعنی حرف جر کی وجہ سے اس کے آخری حرف کے نیچے یعنی سین کے نیچے زیر ہے، نون واو سین اس کا روٹ ورڈ ہے۔ ماں، کس یا کیا، یہ حرف استفامیہ ہے، سوال کرنے کے لیے آیا ہے نا۔ واللہم پھیر دیا ان کو، واللہ فعل ماضی واحد مذکر غائب ہے، واو لام یا اس کا روٹ ورڈ ہے۔ واللہ یولی سے بستر تولیتن ہے، معنی ہے پھیرنا، ہٹا دینا اور توجہ کرنے کے لیے بھی آتا ہے یہ۔ لیکن اس کے بعد ان آ رہا ہے، ان کی وجہ سے واللہ کے معنی پھیرنے کے کیے جائیں گے، اور واللہم ہم جو ہے وہ جبا مذکر غائب کی ضمیر ہے۔ ان معنی ہے سے، حرف جر ہے۔ قبلتہم ان کے قبلے سے، قاف با لام روٹ ورڈ ہے، قبلتی مجرور اور مضاف ہے، ہم ضمیر ہے اور مضاف الیہ ہے، کیونکہ قبلے کی نسبت ہم کی طرف ہے اس لیے مضاف الیہ ہے۔ اللتی وہ جو، یہ اسم موصول ہے، واحد مونس ہے۔ کانو تھے وہ، یہ فعل ناقص ہے، ماضی جمع مذکر غائب ہے۔ علیہا اوپر اس کے یا جس پر، یہ اعلیٰ اور ہا سے مل کر بنا ہے، اعلیٰ حرف جر ہے، معنی ہے اوپر، اور ہا جو ہے وہ مجرور ہے، واحد بورس غائب کی ضمیر ہے۔ قل کہہ دیجئے فعل ابر واحد مذکر حاضر ہے، قال یقولو سے بصر قول ہے یعنی کہنا، للہ اللہ کے لیے، لی حرف جر ہے، اللہ ہی مجرور ہے، اللہ کا ذاتی نام ہے۔ المشرق مشرق، شین را قاف روٹ ورڈ ہے، اسم ظرف مکان ہے، و اور یہ حرف عطف ہے۔ المغرب مغرب، غین را با روٹ ورڈ ہے، اسم ظرف مکان ہے، یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، ہا دالیا روٹ ورڈ ہے، فعل مضارے واحد مذکر غائب ہے، ہدا یہدی سے بصر ہدایت ہے یعنی ہدایت دینا۔ من جسے، یہ اسم موصول ہے، یشاؤ وہ چاہتا ہے، شین یا حمزہ روٹ ورڈ ہے، فعل مضارے واحد مذکر غائب ہے، شاء یشاؤ سے بستر مشیت ہے یعنی چاہنا۔ الا طرف حرف جر ہے، صراطن راستے کے، مراد ہے کھلا راستہ، صاد را تا روٹ ورڈ ہے، اسم نکرہ ہے، مستقیم سیدھے، قاف واو میم روٹ ورڈ ہے، اسم صفت ہے، و اور کذالک اسی طرح، شروع میں کا حرف تشبیہ ہے، ذالک اسم اشارہ واحد مذکر بعید ہے۔ جعلناکم بنایا ہم نے تم کو، جعلنا بنایا ہم نے، یہ فعل ماضی جبا متکلم ہے، جیم عین لام روٹ ورڈ ہے، جعل یجعلو سے بستر جعل ہے یعنی بنانا۔ آخر میں کم جبا مذکر حاضر کی ضمیر ہے، معنی ہے تم۔ امتن ایک امت، ایک گروہ، ایک جماعت۔ حمزہ میم میم روٹ ورڈ ہے، یہ اسم نکرہ ہے۔ وسطن وسط معتدل یا بہتر، یا تعداد میں یا فاصلے میں درمیانہ ہونا، یہ بھی اس کے معنی ہے۔ یہ اسم صفت ہے، لی تکونو تاکہ تم ہو جاؤ۔ شروع میں لی کے معنی ہے تاکہ، یہ لام تعلیل ہے بلکہ تعلیل ناصبہ ہے۔ تکونو تم ہو جاؤ، قاف واو نون روٹ ورڈ ہے، فعل ناقص
مضارع منصوب جمع مذکر حاضر ہے، یہ اصل میں تکونونا تھا، لام تعلیل ناصبہ کی وجہ سے نصب کیا گیا اور نون اعرابی کو گرا دیا گیا۔ کانا یکونو سے مصدر کونن ہے، شہداء گواہ، شین ہا دال، یہ اس کا روٹ ورڈ ہے، اس کا واحد ہے شہید یعنی گواہ، علن ناسی لوگوں پر، و اور، یکونا ہو جائے، یہ فعل ناقص مضارع منصوب واحد مذکر غائب ہے۔ اس سے پہلے آیت نمبر 142 میں کانو تھا جو فعل ناقص بازی جبا مذکر غائب تھا، یکونا یا شروع میں آ رہا ہے نا، لہٰذا یہ فعل ناقص مضارع ہے۔ الرسول، رسول، را سین لام روٹ ورڈ ہے، اسم معرفہ ہے، علیکم تم پر، اس سے پہلے علیہا تھا اس پر، یہ بھی اعلیٰ اور کم سے مل کر بنا ہے، کم جبا مذکر حاضر کی ضمیر ہے، شہیدن گواہ، شین ہا دال روٹ ورڈ ہے، یہ شہودم و شہادتن مصدر سے اسم فاعل ہے، وما اور نہیں، یہ ما نافیہ ہے یعنی نفی کے لیے آیا ہے اور یہ اسم موصول نہیں ہے، جعلنا بنایا ہم نے، القبلتا قبلہ، اللاتی وہ جو یا اسے، کنتا تھے آپ، یہ فعل ناقص ماضی واحد مذکر حاضر ہے، کانا یکونو سے مصدر کونن ہے، علیہا اوپر اس کے، الا مگر یہ کلمہ استثناء ہے، لنعلم اس لیے کہ ہم جان لیں یا تاکہ ہم جان لیں۔ شروع میں لی جو ہے لام تعلیل ناصبہ ہے، معنی ہے تاکہ، اور تعلیل کے معنی ہوتے ہیں علت یعنی وجہ بتانے والا، اور ناصبہ یعنی زبر دینے والا۔ نعلم فعل مضارع منصوب جبہ متکلم ہے، لام تعلیل کی وجہ سے منصوب ہے، عالم یا عالم سے مصدر علم ہے یعنی جاننا، من کون، یہ حرف استفامیہ ہے، یتبیو پیروی کرتا ہے، تابعین یہ روٹ ورڈ ہے، فعل مضارع واحد مذکر غائب ہے، اتبع یتبیو سے مصدر اتباع یعنی پیروی کرنا ہے، الرسول رسول کی، ممن اس سے جو، یہ من اور من سے مل کر بنا ہے، دونوں پہلے آ چکے ہیں۔ ایک فرق سمجھ لیجئے، من حرف جر ہے لیکن من اس کے معنی ہے جو، یعنی اس کے معنی اگر جو کیے جائیں تو یہ اسم موصول ہوگا، اور اگر اس کے معنی ہم کریں کون، تو کون تو سوال کرنا ہے نا، تو پھر کیا ہوگا، پھر یہ استفامیہ ہو جائے گا۔ یوں قلیبو پھر جاتا ہے یا پلٹ جاتا ہے، قاف لام با روٹ ورڈ ہے، یہ فعل مضارع واحد مذکر غائب ہے، انقلب یوں قلیبو سے بستر انقلاب ہے یعنی پھرنا پلٹنا، اعلیٰ اوپر، عاقبی ہی اپنی دونوں ایڑیوں کے، عین قاف با روٹ ورڈ ہے، عاقبی اور ہی ضمیر سے مل کر بنا ہے، ہی جو ہے وہ واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے، عاقبی مجرور اور مضاف ہے، معنی ہے دو ایڑیاں، یہ اصل میں عاقبی نہیں تھا، مضاف ہونے کی وجہ سے تثنیہ کا نون گر گیا، حذف ہو گیا، اس کا واحد عاقبن ہے، و اور، ان بلا شبہ یا اگرچہ، کانت وہ تھا، فعل ناقص بازی واحد مونس غائب ہے، یہ اس سے پہلے کنتا آ چکا ہے، وہ واحد مذکر حاضر تھا۔ آج کی آیات میں کانو، لی تکونو، یکونا یہ سب آ رہے ہیں، فعل ناقص ہیں یہ سب، ان کا آپس میں موازنہ کر لیجئے گا۔ لکبیرتن البتہ بڑا بھاری ہے یا یقیناً گراں ہے، شروع میں لا لام تاکید ہے، معنی ہے البتہ یا یقیناً، کبیرتن کبر مصدر سے صفت مشبہ ہے،
واحد مانس ہے، معنی ہے بھاری، گراں یا بڑا. الا مگر، اعلی اوپر، الذین لوگوں، یہ مجرور ہے، اسم موصول جبہ مذکر ہے. ہدا ہدایت دی، ہا دالیا روٹوڑ ہے. فعل بازی واحد مذکر غائب ہے. ہدا یہدی سے ہدایت، یہ مصدر ہے، ہدایت دینا. اللہ اللہ، وبا کانا اور نہیں ہے، اللہ اللہ، لیدیا کے ضائع کر دے. دود عین یا، یہ روٹ ورڈ ہے، شروع میں لی لام تالیل ناصبہ ہے. یودیا فعل بزارے منصوب واحد مذکر غائب ہے. لام تالیل کی وجہ سے یہ حالت نصب میں ہے، یعنی زبر کے ساتھ ہے. ادا یودیو سے بستر ادعات ضائع کرنا ہے. ایمانکم، ایمان تمہارے، حمزہ میم نون روٹ ورڈ ہے. ایمانا مضاف ہے، کم مضاف الیہ ہے اور ضمیر ہے. ان بے شک حرف مشبہ بالفعل ہے. اللہ اللہ، بن ناسی لوگوں کے ساتھ، بھی حرف جر ہے، معنی ہے ساتھ. الناسی مجرور ہے. لرؤوفن، البتہ شفقت کرنے والا ہے، یعنی کسی کی تکلیف دور کرنے کے لیے رحم کرنا. را حمزہ فا، یہ روٹ ورڈ ہے. لا لام تاکید ہے، معنی ہے البتہ، یقیناً، ضرور. رؤوفن اللہ کا صفاتی نام ہے. رافتن مصدر سے یہ صفت مشبہ ہے. رحیمن رحم کرنے والا ہے. را ح میم روٹ ورڈ ہے، اللہ کا صفاتی نام ہے. رحمتن مصدر سے مبالغے کا صیغہ ہے، بہت رحم کرنے والا. قد تحقیق، یقیناً، بے شک، یہ کلمہ تحقیق ہے. نرا ہم دیکھتے ہیں یا ہم دیکھ رہے ہیں. را حمزہ یا اس کا روٹ ورڈ ہے، فعل مضارع جبہ متکلم ہے. را یا را سے مصدر رؤیتن ہے، یعنی دیکھنا. تقلبا بار بار پھیرنا، قاف لام با روٹ ورڈ ہے، یہ مضاف ہے اور مصدر ہے. وجہی کا آپ کا چہرہ، واو جیم ہا یہ روٹ ورڈ ہے. وجہی مضاف الیہ مضاف ہے، کیونکہ یہ تقلبا کا مضاف الیہ ہے اور کا مضاف ہے. کا واحد مذکر حاضر کی ضمیر ہے. فی السبائی آسمان کی طرف یا آسمان میں. سین میم واو روٹ ورڈ ہے. فی حرف جر ہے. السمائی مجرور ہے. فلنولینک پس ہم ضرور پھیر دیں گے تجھ کو. ف شروع میں حرف عطف ہے، معنی ہے پس یا تو. ل لام تاکید ہے. نولین معنی ہے ہم ضرور پھیریں گے. نولین فعل مضارے جبہ متکلم ہے، تشدید والی نون نون تاکید ثقیلہ کہلاتی ہے، یعنی دو تاکیدیں آ گئی ہیں نا، تاکید در تاکید. اور اس کے معنی کیا ہوتے ہیں نون ثقیلہ کے؟ جی ضرور. واللہ یولی سے بستر تولیاتن، یعنی رخ پھیرنا ہے. آخر میں کا واحد مذکر حاضر کی ضمیر ہے، معنی ہے تم. قبلتن قبلے کی. تردوہا تو راضی ہو جائے اس سے. را دود واو روٹ ورڈ ہے، یہ تردو اور ہا کا مرکب ہے. تردو فعل مضارع واحد مذکر حاضر ہے. رضی یردا سے بستر ردن، یعنی پسند کرنا ہے. آخر میں ہا ضمیر ہے. فولی بس پھیر لو. واو لام یا یہ روٹ ورڈ ہے، شروع میں فا حرف عطف ہے. ولی فعل امر واحد مذکر حاضر ہے. وجہ کا اپنے چہرے کو. شطر المسجد الحرام، شطر کے معنی ہے طرف یا سمت، کسی چیز کے آدھے حصے کو کہا جاتا ہے، یہ مضاف ہے. المسجدی
मस्जिद, सीन जीम दाल रूट वर्ड है, ये मुज़ाफ़ इलैह है, मौसूफ है। अल हराम, हराम ये सिफ्त है, एहतराम वाली जगह। हरा मीम ये रूट वर्ड है, वा और हैसुमा जहाँ कहीं भी, हैसु ज़र्फ़ मकान है, मानी है जहाँ कहीं। ह या सा ये रूट वर्ड है, हैसु के बाद जब माँ आता है तो शर्त और ख़बर के मानी बन जाते हैं, वसत आ जाती है, बा का अलग तर्जमा नहीं होता, लिहाजा हैसु माँ के मानी बन जाएंगे जहाँ कहीं भी। कुन तुम हो तुम, फ़ेल नाकिस बाजी जबा जकर हाजिर है। आज के लेसन में काफ़ी फ़ेल नाकिस आ गए हैं, फवल्लू बस फेर लो, फ़ा हरफ अतफ है, मानी है पस, वल्लू ये फ़ेल अमर जबा मुज़क्कर हाजिर है। वजूहकुम अपने चेहरों को, वजहुन की ये जमा है, शत्रहू उसकी तरफ, वा मानी है और, इन्ना बेशक, अल्लाज़ीना वो लोग, ऊतू जो दिए गए, फ़िलेबाज़ी मजहूल जबा मुज़क्कर गायब है। आता युती से बसर ईता अन है, जिसके मानी है देना अता करना। अल किताबा किताब, काफ ता बा रूट वर्ड है, इससे मारिफा है। ला यालमूना यकीनन वो जानते हैं, ला लाम ताकीद है, यालमूना फ़ेल बुज़ारे जबा मुज़क्कर गायब है। आलिमा यालमु से बसर इल्म है, जानना। अन्नहु बेशक वो, अन्ना हरफ मुशब्बा बिलफेल है, हु ज़मीर है। अलहक्कु हक है, हा काफ काफ रूट वर्ड है, इसम मारिफा है। मिन से, रब्बीहिम उनके रब की तरफ से, रब्बी मजरूर है और मुजाफ है, हिम मुजाफ इलैह है और ज़मीर है। वा और मा नहीं, नाफिया है ये। अल्लाहु अल्लाह, बिगाफिलिन गाफिल, गाफिल बेखबर को कहा जाता है, और यहाँ पे जो शुरू में बाज़र बी है ये जायद है ताकीद के लिए। गौइन फा लाम रूटवर्ड है, ताकीद की वजह से मानी बन जाएंगे हरगिस। गाफिलिन ये मजरूर है, गफलतुन मस्तर से, इसम फाइल वाहिद मुज़क्कर है। अम्मा इससे जो, ये अन और माँ से मिलकर बना है। अन हरफ जर है, मानी है से, माँ इसम मसूल है और मजरूर है। ये अमलूना वो अमल करते हैं, आइन मीम लाम ये रूट वर्ड है, फ़ेल बुज़ारे जबा मुज़क्कर गायब है। आमिला ये अमल से बसर अमल है, यानी अमल करना। वा और लाइन अलबत्ता अगर, लाम ताकीद है, इन हरफ शर्त जाजिमा है। अतैता लाओ तुम, हमज़ा ता या ये रूट वर्ड है, फ़िल बाज़ी वाहिद मुज़क्कर हाजिर है। आता या ती से बसर इतियान है, मानी है आना, क्योंकि इसके बाद बी आ रहा है इसलिए मानी होंगे लाना, यानी आप ले आएं। अल्लाज़ीना उन लोगों के पास, इसम मौसूल है, जवाब मुज़क्कर है ये। ऊतू जो दिए गए, अलकिताबा किताब, बिकुल्ली हर, बी हरफ जर है, कुल्ली मजरूर है। आयतिन निशानी, हमज़ा या ये रूट वर्ड है, माँ नहीं ये नाफिया है। तबीउ वो पैरवी करेंगे, तबाइन ये रूट वर्ड है, तबिया यतबाउ से बसर तबन है, यानी पैरवी करना। क़िबलत का आपके किबले की, क़िबलत वज़ाफ है, मानी है किबला, का वज़ाफ लई है और ज़मीर है। वा और माँ नहीं, अंत तुम ये मुनफसला ज़मीर है। वाहिद मुज़क्कर हाजिर की, बिताबी इन
پیروی کرنے والے، تا با عین، یہ روٹ ورڈ ہے. بی حرف جر زائدہ ہے، تاکید نفی کے لیے ہے. تابعین مجرور ہے. تبن مصدر سے اسم فاعل واحد مذکر ہے، یعنی کسی صورت بھی پیروی کرنے والا. قبلتہم ان کے قبلے کی، وبا اور نہیں بعدہم کوئی ان کا، بعدن مضاف ہے، ہم مضاف الیہ ہے اور ضمیر ہے. بی تابعین پیروی کرنے والا، قبلتہ قبلے کی، بعدن کسی کے، و اور لئن البتہ اگر، اتبعت تم نے پیروی کی. یہ فعل بازی واحد بذکر حاضر ہے. اتبع یتبعو سے بسر اتباعن ہے، پیروی کرنا. احواءہم ان کی خواہشات کی، ہا واو یا روٹ ورڈ ہے. احواء مضاف ہے، منی ہے خواہشات. ہم مضاف الیہ ہے اور ضمیر ہے. اس کا واحد ہے ہوا، من سے، بادی بعد، ما جو، یہ مصدریہ ہے. جا کا آ گیا تمہارے پاس، جیم یا حمزہ، یہ اس کا روٹ ورڈ ہے. جا فعل بازی واحد مذکر غائب ہے. جا یا جی او سے بستر مجی ان ہے، یعنی آنا، کا ضمیر ہے. من سے العلمی، علم اسم معرفہ ہے. ان کا بے شک تم، ان حرف مشبہ بالفعل ہے، کا ضمیر ہے. اذن تب یا حاضر جواب، اور جزا کے لیے بھی آتا ہے. اذا ماضی کے لیے آتا ہے، معنی ہوتے ہیں جب. لمن الظالمین البتہ ضرور ظالموں میں سے ہوں گے، لا لام تاکید ہے، معنی ہے ضرور یقیناً، من حرف جر ہے. الظالمین مجرور ہے. ظلم مصدر سے اسم فاعل جبہ مذکر ہے. اس کا واحد ہے ظالم. الذین یہ وہ لوگ ہیں، آتیناہم دی ہم نے ان کو، آتینا فعل بازی جبہ متکلم ہے. آتا یؤتی سے بسر ایتا ان، عطا کرنا. الکتابہ کتاب، یعرفونہ وہ پہچانتے ہیں ان کو. عین را فا روٹ ورڈ ہے. یعرفون فعل مضارع جبہ مذکر غائب ہے. عرف یعرفو سے بسر معرفت ہے، پہچاننا، اور ہو ضمیر ہے. کما جیسا کہ، کا حرف تشبیہ ہے، معنی ہے جیسا. اور ما مصدریہ ہے، معنی ہے کہ. یعرفون وہ پہچانتے ہیں، ابناءہم اپنے بیٹوں کو. با نون یا روٹ ورڈ ہے. ابناء مضاف ہے، اس کا واحد ہے ابن، ہم ضمیر ہے. و اور ان بے شک، فریقن ایک گروہ، فا را قاف روٹ ورڈ ہے. منہم ان میں سے، لا یکتمون البتہ چھپاتا ہے، کاف تا مین روٹ ورڈ ہے. لا لام تاکید ہے، ان کے بعد لا تاکید در تاکید کے لیے آتا ہے، معنی ہے البتہ ضرور. یکتمون فعل مضارع جبہ مذکر غائب ہے. کتم یکتم سے بسر کتمان ہے، جس کے معنی ہے چھپانا. الحق حق ہے. ح قاف قاف روٹ ورڈ ہے. و اور ہم وہ، یعلمون وہ جانتے ہیں. الحق یہ حق ہے. من سے ربی کا تیرے رب، ربی مجرور ہے مضاف ہے، کا ضمیر ہے مضاف الیہ ہے. فلا تو نہ، تکونن تم ہرگز نہ ہونا، یہ فعل ناقص ہے. من سے الممترین شک کرنے والے یا بحث کرنے والے. میم را یا یہ روٹ ورڈ ہے، مجرور ہے. امتراء ان
مصدر سے اسم فاعل جمع مذکر ہے، اس کا واحد ہے الممتری، وہ اور لکل واسطے ہر ایک کے، لی حرف جر ہے، کلی مجرور ہے، وجہتن ایک سمت ہے، واو جیم ہا یہ روٹ ورڈ ہے، ہوا وہ یہ منفصلہ ضمیر ہے، واحد مذکر غائب کی، مولیہا منہ کرنے والا ہے اس کی طرف، واو لام یا یہ روٹ ورڈ ہے، مولی تولی یا تون مصدر سے اسم فاعل واحد مذکر ہے، ہا ضمیر ہے، فاستبقوا پس سبقت کرو تم، پس پہل کرو تم، سین با قاف روٹ ورڈ ہے، ف حرف عطف ہے، استبقوا فعل امر جبا مذکر حاضر ہے، استبقا یستبقوا سے بستر استباق ہے یعنی سبقت کرنا، الخیراتی نیکیوں میں، خا یا را اس کا روٹ ورڈ ہے، یہ خیراتن کی جبا ہے، اینما جہاں کہیں سے یہ بامانی شرط ہے، ظرف مکان ہے، تکونو تم ہوگے، کیونکہ اس سے پہلے اینما شرط کے لیے استعمال ہوا ہے نا، اس لیے نون اعرابی گر گیا ہے، یہ فعل ناقص مضارع جبا مذکر حاضر ہے، یأتی لے آئے گا، اصل میں یأتی تھا، جواب شرط ہے، لہذا جزم ہونے کی وجہ سے حرف علت یا ساکن گر گئی اور یأتی رہ گیا، ٹھیک ہے، یأتی سے یأتی رہ گیا، یا ساکن ہٹ گئی، فعل مضارع واحد مذکر غائب ہے، اتا یأتی سے بستر اتیان ہے جس کے معنی ہے آنا، بھی اس کے بعد آیا ہے اس لیے معنی لانے کے ہوں گے، بکم تم کو، اللہ اللہ، جمیعن سب کے سب کو، ان اللہ بے شک اللہ، اعلی اوپر، کلی ہر شیء چیز کے، قدیر قادر ہے، قاف دال را روٹ ورڈ ہے، قدرت ان مصدر سے یہ صفت مشبہ ہے، واحد مذکر ہے، ومن حیث اور جہاں کہیں سے، خرجتا تم نکلو، خا را جیم روٹ ورڈ ہے، فعل بازی واحد مذکر حاضر ہے، خرج یخرجو سے بستر خروج ہے یعنی نکلنا، فولی تو پھیر لو، وجہ کا اپنے چہرے کو یا اپنے جسم کو، شطرا طرف، المسجد الحرام مسجد حرام کے، و اور انہو بے شک وہ، للحق البتہ حق ہے، لا لام تاکید ہے، من سے، ربی کا تیرا رب، وبا اور نہیں، اللہ اللہ، بغافل غافل، اما اس سے جو، تعملون تم عمل کرتے ہو، یہ الفاظ پہلے آیت تبر 144 میں آ چکے ہیں، وہ اور من حیث جہاں کہیں سے، خرجتا تم نکلو، فولی تو پھیر لو، وجہ کا اپنا چہرہ، شطرا طرف، المسجد الحرامی مسجد حرام کے، وحیث ما اور جہاں کہیں بھی، کنتم ہو تم، فولو تو پھیر لو، وجوہکم اپنے چہروں کو، شطرہو اس کی طرف، ان سب الفاظ کی وضاحت آج کے لیسن میں پہلے ہو چکی ہے، اس کے لیے آپ آیت نمبر 144 اور 149 کو دیکھ لیجئے گا، لی اللہ تاکہ نہ، یہ لی ان اور لا سے مل کر بنا ہے، لی لام تعلیل ہے، اللہ ان اور لا سے مل کر بنا ہے، ان مصدریہ ناصبہ ہے، معنی ہے کہ، اور آخر میں لا نافیہ ہے، معنی ہے نہ یا نہیں، یکون ہو یہ فعل ناقص ہے، مضارع منصوب ہے، واحد مذکر غائب ہے، ان کیونکہ حروف ناصبہ میں سے ہے یہ، اسی وجہ سے یکون منصوب ہے یعنی زبر کے ساتھ ہے، یکون کی بجائے
یکون نہ ہے نا یہاں پہ، ورنہ اس کا فعل ماضی کانا کا کیا ہوتا ہے؟ فعل مضارع یکونو. لناسی لوگوں کے لیے. لی حرف جر ہے، اس سے پہلے آیت تبر 143 میں بن ناسی تھا، وہاں بی حرف جر تھا. ان دونوں مثالوں میں الناسی کیا ہے؟ مجرور. علیکم اوپر تمہارے یا تمہارے خلاف. اعلیٰ یہ حرف جر ہے، کم مجرور ہے، اور ضمیر ہے حجتن، کوئی حجت یا کوئی دلیل. ہ جیم جیم یہ روٹ ورڈ ہے، اسم نکیرہ ہے کیونکہ آخری حرف پر تنوین ہے. الا سوائے یا مگر، یہ کلمہ استثنا ہے. اللہ دین ان لوگوں کے، ظلمو جنہوں نے ظلم کیا، فعل بازی جب ابو ذکر غائب ہے، یہ ظالما یظلمو سے بستر ظلم ہے. منہم ان میں سے، فلا تو نہ، ف حرف عطف ہے، تخشوہم تم ڈرو ان سے، خواشین یا یہ روٹ ورڈ ہے. لا تخشو نہ تم ڈرو، یہ فعل نئی جبہ بذکر حاضر ہے. خشیہ یخشا سے بسر خشیتن ہے، یعنی ڈرنا. و اور اخشونی تم مجھ سے ڈرو، خواشین یا روٹ ورڈ ہے. یہ اخشو اور نون زیر نی اور یا ساکن سے مل کر بنا ہے. اخشو فعل امر جبہ بذکر حاضر ہے. خشیہ یخشا سے بسر خشیت ہے، ڈرنا. یہاں نون زیر نی نون وقایا ہے اور آخر میں یا ساکن ضمیر ہے، واحد مذکر متکلم کی. و اور لیتم اس لیے کہ میں پورا کر دوں، روٹ ورڈ ہے تا میم میم. لی لام تالیل ناصبہ ہے. اتما اتما فعل مضارع منصوب واحد متکلم ہے. اتم یتم سے بسر اتمام ہے، یعنی پورا کرنا. نعمتی اپنی نعمت، نون عین میم روٹ ورڈ ہے. یہ نعمتی اور یا ساکن سے مل کر بنا ہے. نعمتی مضاف ہے، معنی ہے نعمت. یا ساکن واحد متکلم کی ضمیر ہے اور مضاف الیہ ہے، معنی ہے اپنی یا میری. علیکم تم پر. و اور لعلکم تاکہ تم. لعلہ حرف مشبہ بالفعل ہے، معنی ہے تاکہ، اور کم آخر میں ضمیر ہے. تہتدون تم ہدایت پا جاؤ، ہا دال یا روٹ ورڈ ہے. فعل مضارع جبہ مذکر حاضر ہے. اہتدا یہتدی سے بسر اہتدا ان ہے، یعنی ہدایت پانا. کما جیسا کہ، کا حرف تشبیہ ہے، ما مصریہ ہے، معنی ہے کہ. ارسلنا بھیجا ہم نے، را سین لام یہ روٹ ورڈ ہے. فعل ماضی جبہ متکلم ہے. ارسل یرسلو سے بستر ارسال ہے، یعنی بھیجنا. فی کم تم میں، فی حرف جر ہے، کم ضمیر ہے، رسولن ایک رسول، را سین لام روٹ ورڈ ہے، اسم نکیرہ ہے. من کم تم میں سے، من حرف جر ہے اور کم ضمیر ہے. یتلو وہ تلاوت کرتا ہے، تا لام واو یہ روٹ ورڈ ہے. فعل مضارع واحد مذکر غائب ہے. تلا یتلو سے بستر تلاوت ہے، یعنی تلاوت کرنا. علیکم تم پر، آیاتینا ہماری آیات. حمزہ یا یہ روٹ ورڈ ہے. آیات مضاف ہے، اس کا واحد آیت ہے، اور نا آخر میں مضاف الیہ ہے، اور جمع متکلم کی ضمیر ہے. و اور یزکیکم وہ پاک کرتا ہے تمہیں. ز کاف واو یہ روٹ ورڈ ہے. یزکی فعل مضارع واحد مذکر غائب ہے. زکا یزکی سے بستر تزکیہ ہے، یعنی تزکیہ کرنا، پاک کرنا، اور آخر میں کم ضمیر ہے. و اور یعلمکم
وہ سکھاتا ہے تم کو، وہ تعلیم دیتا ہے تم کو۔ عین لام میم یہ روٹ ورڈ ہے۔ یعلمو فعل مضارے واحد مذکر غائب ہے۔ علم یعلمو سے مصدر تعلیم ہے، یعنی تعلیم دینا۔ کم ضمیر ہے۔ الکتابہ کتاب و اور الحکمتہ حکمت، یعنی کسی چیز کو اس کی اصل جگہ پر رکھنا۔ ح کاف میم روٹ ورڈ ہے، اس سے معرفہ ہے۔ و اور یعلمکم سکھاتا ہے تم کو، ما جو، لم نہیں، تکونو تھے تم، تعلمون تم علم رکھتے۔ عین لام میم روٹ ورڈ ہے، فعل مضارع جبا مذکر حاضر ہے۔ فاذکرونی بس تم یاد کرو مجھے، ذال کاف را روٹ ورڈ ہے، ف حرف عطف ہے، اذکرو فعل امر جبا مذکر حاضر ہے۔ ذکر یذکرو سے بستر ذکرن ہے، ذکر کرنا، یاد کرنا۔ آخر میں نون زرنی نون وقایا ہے، اور یا ساکن ضمیر ہے واحد متکلم کی جو سب سے آخر میں آ رہی ہے۔ اذکرکم میں یاد کروں گا تم کو، ذال کاف را روٹ ورڈ ہے، اذکر فعل مضارع مجزوم واحد متکلم ہے۔ ذکر یذکرو سے بسر ذکر ہے، اور کم ضمیر ہے۔ وشکرو اور شکر کرو، شین کاف را روٹ ورڈ ہے، اشکرو فعل امر جبا مذکر حاضر ہے۔ شکر یشکرو سے بستر شکرن ہے، یعنی شکر ادا کرنا۔ لی حرف جر ہے، معنی ہے لیے۔ آخر میں یا ساکن مجرور ہے، اور واحد متکلم کی ضمیر ہے۔ و اور لا تکفرونی تم ناشکری کرو میری، یا نہ تم کفر کرو میرا۔ روٹ ورڈ ہے شین کاف را، یہ اصل میں لا تکفرونی تھا، یعنی آخر میں یا ساکر بھی تھی، یعنی سب سے پہلے لا تھا، پھر تکفرو تھا، پھر نون زیر نی تھا، پھر یا ساکن تھا، ان سب سے مل کر بنا ہے۔ لا تکفرو فعل نہیں جبا مذکر حاضر ہے، کفرا یکفرو سے بستر کفرن ہے، کفر کرنا، نون زیر نی نون وقایا ہے، یا ساکن ضمیر ہے واحد متکلم کی، مخصوف کہلاتی ہے کیونکہ حذف ہو کر زیر میں بدل گئی ہے۔ اب نون کی زیر کا مطلب ہے میری۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ بہترین طریقے سے ہمیں ان آیات کو سمجھنے، عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔